जी तो दोस्तों, एडवांस पॉइंट के साथ मैं हूं अली और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, अफगान तालिबान ने यूएस आर्मी और नेटो अफवाज को सर झुकाने पर मजबूर कर दिया है। अमेरिका सुपर पावर है और उसे अपनी ताकत पर भरपूर भरोसा भी था। अमेरिका ये समझ रहा था कि दुनिया में कोई मुल्क भी अमेरिका का मुकाबला नहीं कर सकता, लेकिन अफगान तालिबान ने ये बात मनवाई है कि इस्लाम से बड़ी ताकत कोई नहीं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, क्या अमेरिका अफगानिस्तान से जाने वाला है? अगर अमेरिका अफगानिस्तान से जाता है तो इस खिते के हालात कैसे होंगे? और सबसे अहम बात ये, अमेरिका जो ट्रिलियन डॉलर्स की मालकियत के हथियार अफगानिस्तान में इस्तेमाल कर रहा था, वो हथियार अमेरिका किस मुल्क को देगा? क्योंकि इस टॉपिक के ऊपर इंडिया और पाकिस्तान में काफ़ी बहस की जा रही है। पाकिस्तानी माहिरीन ये कह रहे हैं ये हथियार पाकिस्तान को मिल सकते हैं, और इंडियन माहिरीन ये कह रहे हैं ये हथियार इंडिया को तो मिल चुके हैं। और आपको ये भी बताएंगे कि अफगान अमन मुज़ाकरात में पाकिस्तान ने क्या रोल प्ले किया है और इस खिते के चौधरी के साथ तालिबान ने क्या किया है। लेकिन तमाम सवालात के जवाब देने से कबल चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से मेरी गुजारिश है कि आप दोस्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल के आइकन पर भी क्लिक कर लें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप दोस्तों को आसानी से मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, बात करते हैं अफगानिस्तान की। तो कुछ दिन पहले अफगान सदर का ये बयान था कि मैं किसी भी सूरत हाल में अफगानिस्तान में दोबारा इलेक्शन नहीं करवाऊंगा और ना ही कोई ऐसी राह निकालूंगा जिससे अफगान तालिबान को हुकूमत में हिस्सा देना पड़े। मैं 2020 में सिलेक्ट हुआ था और 2025 तक हुकूमत करूंगा। अफगान सदर अशरफ गनी ये अमेरिका के जोर पर कह रहे थे, लेकिन अब हालात बदल चुके हैं। अब अशरफ गनी का ये बयान आया है कि मैं 6 माह के अंदर अफगानिस्तान में इलेक्शन करवाने वाला हूँ। अगर अफगान तालिबान को आवाम पसंद करती है तो उनकी हुकूमत होगी। अगर दोस्तों अफगान तालिबान जीत जाते हैं तो इससे सबसे बड़ा नुकसान भारत को होगा। और दूसरी परेशानी भारत के लिए ये है कि जब अमेरिका अफगानिस्तान से चला जाएगा तो अफगान तालिबान भारत से कश्मीर की आज़ादी का मुतालबा करेंगे। ये परेशानी भारत को बैठने नहीं दे रही और भारत नहीं चाहता कि अफगान अमन मुज़ाकरात कभी भी पाए तकमील तक पहुंच सकें। इसलिए भारत ये चाहता है कि किसी भी तरीके से इन मुज़ाकरात को रोका जाए, और भारत की ये कोशिश है कि इन मुज़ाकरात के अंदर भारत को भी शामिल किया जाए। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं अमेरिका की इस खिते से जाने की वजह क्या है। अमेरिका 30 साल बाद ये बात मानने पर मजबूर हो गया है कि अमेरिका अफगान तालिबान का मुकाबला नहीं कर सकता। अमेरिका ने इस जंग में 2.6 ट्रिलियन डॉलर खर्च किए हैं, लेकिन इससे अमेरिका को फायदा कुछ नहीं हुआ, बल्कि अफगान तालिबान और भी ज्यादा मजबूत हुए हैं। वो इस तरह के अफगान तालिबान 30 सालों से मुसलसल लड़ लड़ के इतना कुछ सीख चुके हैं, अब अमेरिका के साथ लड़ाई करना उनके लिए बाएं हाथ का काम है। और अमेरिका भी ये बात समझ चुका है कि इस खित्ते में अमेरिका की दाल नहीं गलने वाली। इसकी वजह ये बनी कि नेटो अफवाज ने अमेरिका का मजीद साथ देने से इनकार कर दिया है। अब अमेरिका इस खित्ते से जाना चाहता है, लेकिन अमेरिका आया तो अपनी मर्जी से था इस खित्ते में, लेकिन इस खित्ते से जाने के लिए उसे तालिबान की इजाज़त लेना ज़रूरी है, वरना अमेरिका जब अपना सामान समेट कर निकलने की कोशिश करेगा, अफगान तालिबान उनके ऊपर हमला कर देंगे। इसलिए अमेरिका ट्रिलियन डॉलर ज़ाया कर चुका है। अब अमेरिका चाहता है कि जितने भी उसके हथियार अफगानिस्तान में मौजूद हैं वो वापस अमेरिका ले जाए। इसलिए अमेरिका जानता है कि अफगान तालिबान अगर पूरी दुनिया में किसी मुल्क की मानते हैं तो वो पाकिस्तान है या फिर तुर्की है। इसलिए अमेरिका ने पाकिस्तान से ये रिक्वेस्ट की है कि पाकिस्तान अफगान तालिबान को अमन मुज़ाकरात की मेज़ पर लेकर आए, और पाकिस्तान ने अफगान तालिबान को अमन मुज़ाकरात की मेज़ पर भी लाया है। और अमन मुज़ाकरात की वजह से ही अफगान तालिबान ने पिछले 1 साल से अमेरिकी फौजी तंसीबात पर हमला नहीं किया। लेकिन अफगान तालिबान की जानिब से ये वाज़ेह तौर पर कह दिया गया है कि अगर डेडलाइन के बाद अमेरिका इस खित्ते से ना निकला तो हम अमेरिका पर जोरदार हमला करेंगे। इसलिए अमेरिका अपनी जान बचाने की खातिर जल्द से जल्द इस खित्ते से निकलना चाहता है। पिछले दिनों में रूस में अफगान अमन मुज़ाकरात हुए, जिसमें पाकिस्तान, तुर्की, कतर, रूस, चीन, अमेरिका और अफगान तालिबान शामिल थे। यहाँ पर आपको वाज़ेह तौर पर बताता चलूं कि इन मुज़ाकरात में भारत शामिल नहीं था
اور یہی بات بھارت کو سب سے زیادہ چبھ رہی ہے۔ میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ بھارت کبھی بھی نہیں چاہتا کہ یہ امن مذاکرات کبھی بھی پائے تکمیل تک پہنچ سکیں، اس لیے بھارت چاہتا ہے کہ ان مذاکرات میں بھارت کو شامل کیا جائے۔ لیکن افغان طالبان نے امریکہ کو واضح الفاظ میں کہہ دیا ہے کہ ہم اس بات کو ماننے کو تیار نہیں کہ بھارت افغان امن مذاکرات میں شامل ہو، اس لیے ہم بھارت کو افغان امن مذاکرات میں شامل ہونے کی اجازت نہیں دیتے۔ پیارے دوستو، آپ یہ افغان طالبان کا عمل بھارت کے منہ پر تھپڑ سمجھ لیں یا پھر جوتا، اور بھارت اس بیان سے واقعی ہی شرمندگی محسوس کر رہا ہے۔ بھارت ہے اس خطے کا چودھری اور اس کی اوقات اتنی نہیں کہ دنیا کی سب سے بڑی بیٹھک میں اسے بیٹھنے کی جگہ دی جائے۔ دوستو، بھارت امریکہ میں جا کے کہتا ہے کہ میں اس خطے کا سپر پاور ہوں، میرا اس خطے میں بڑا دبدبہ ہے، میرے پاس دنیا کی چوتھے نمبر کی طاقتور ترین افواج ہے، میری اکانومی بڑی مضبوط ہے، میرے پاس دنیا کا سب سے بڑا رقبہ ہے۔ ایسی باتیں یورپ میں جا کے بھارت کرتا ہے، لیکن بھارت کی کیا اوقات رہ گئی ہے کہ افغان طالبان نے یا افغانستان نے اتنا گوارا نہیں کیا کہ بھارت ان افغان مذاکرات میں بیٹھ سکے۔ یہ تو دوستو ایسی ہی بات ہوئی نا کہ ایک شخص باہر جا کے کہتا ہے کہ میں بڑا پہلوان ہوں، میں بڑا طاقتور ہوں، اور اس کا ہمسایہ ہی اس کے منہ پر تھپڑ مار دے، تو پھر وہ بندہ کاہے کا پہلوان ہے، کاہے کا طاقتور ہے، اس کا ہمسایہ اس کے منہ پر تھپڑ مار دے اور وہ اس پر جوابی کارروائی بھی نہ کرے۔ جس طرح پاکستان نے بھارت کے منہ پر کافی بار تھپڑ مارے ہیں، لیکن بھارت نے پاکستان کا کیا بگاڑا ہے؟ اگر ہم اس بات پر زیادہ بحث کریں گے تو ویڈیو لمبی ہو جائے گی، لہٰذا ہم اپنے ٹاپک پر آتے ہیں کہ امریکہ جو ہتھیار استعمال کر رہا ہے افغانستان میں، وہ آدھی قیمت پر کس ملک کو دے گا؟ اس پر پاکستانی کافی تجزیہ نگاروں نے کہا ہے کہ یہ ہتھیار امریکہ پاکستان کو آدھی قیمت پر دے گا، لیکن پیارے دوستو یہ بالکل جھوٹ ہے۔ امریکہ کبھی بھی پاکستان کو یہ ہتھیار نہیں دینے والا، جس کی دو ریزنز ہیں۔ ایک تو یہ کہ پاکستان امریکی بلاک سے نکل چکا ہے اور روسی بلاک میں شامل ہو چکا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ امریکہ کو پاکستان کے ساتھ کوئی مفاد نہیں۔ اگر امریکہ اس خطے سے چلا جائے گا تو امریکہ کبھی بھی مڑ کر اس خطے میں واپس نہیں آئے گا، اور یہ عمل بھارت کے لیے زیادہ خطرناک ثابت ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں کہ یہ ہتھیار کیا بھارت کو ملیں گے؟ تو بھارت کو بھی یہ ہتھیار ملنے کے چانسز بہت کم ہیں۔ اس کی ریزن ایک تو یہ ہے کہ پہلے بھی بھارت اور امریکہ کے درمیان لیکن بھارت کی جانب سے یہ ڈیل کینسل کی گئی۔ وجہ یہ بتائی گئی کہ یہ ڈیل بھارت کے بجٹ سے باہر تھی، لیکن کہانی پیچھے کچھ اور ہے۔ وہ یہ کہ روس نے بھارت کو یہ دھمکی دی تھی کہ اگر بھارت امریکہ سے دفاعی سازوسامان حاصل کرے گا تو پھر بھارت S-400 کو بھول جائے۔ یہ بھارت کی ایک بہترین حکمت عملی تھی کہ بھارت نے ڈرونز کی ڈیل کو کینسل کر دیا، کیونکہ S-400 اور ڈرونز کا کوئی مقابلہ نہیں تھا۔ لیکن اب جب امریکہ سے بھارت پھر ہتھیار حاصل کرنے کی کوشش کرے گا تو روس اس میں رکاوٹ بنے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ امریکہ کبھی بھی اپنے جدید ہتھیار بھارت کو نہیں دے گا، مثلا اپنے ایئر ڈیفنس سسٹم نہیں دے گا، اپنے ڈرون نہیں دے گا۔ اگر کوئی چھوٹے موٹے میزائل دے بھی دیتا ہے تو اس سے پاکستان کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، کیونکہ بھارت کے پاس آلریڈی اتنے میزائل ہیں، اتنے ڈرون ہیں، تو اس نے پاکستان کا کچھ نہیں بگاڑا۔ ان یوزیبل ہتھیاروں سے پاکستان کا کیا وہ بگاڑ لے گا؟ آپ کو شاید یاد ہوگا کہ مودی سرکار رافیل آنے سے پہلے بڑی بھڑکے مار رہی تھی کہ ہمارے پاس جب رافیل طیارے آ جائیں گے تو ہم پاکستان کو تباہ کر دیں۔ اب تو رافیل طیارے بھی بھارت کے پاس آ چکے ہیں، لیکن بھارت کی اتنی ہمت نہیں کہ پاکستان کی طرف آنکھ اٹھا کے دیکھ سکے، کیونکہ پاکستانی شاہینوں نے 23 فروری کو بھارت کو یہ واضح پیغام دیا تھا کہ اگر پاکستان کی طرف بری نظر سے دیکھنے کی بھی کوشش کی تو ہم تمہاری آنکھیں نکال لیں گے۔ پیارے دوستو، اس ویڈیو کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر امریکہ افغانستان سے جاتا ہے تو پھر پاکستان کو مضبوط ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا، کیونکہ افغانستان میں CIA، موساد اور را مل کر پاکستان کے خلاف کام کر رہے تھے۔ امریکہ کے جانے کے بعد ظاہری سی بات ہے کہ افغان طالبان کی افغانستان میں حکومت آ جائے گی اور افغان طالبان ان ایجنسیوں کو اکھاڑ کر باہر پھینک دیں گے۔ اس سے پاکستان کے اندر دہشت گردی بھی کم ہو جائے گی اور اس سے بھارت کو بھی بڑا نقصان ہونے والا ہے، کیونکہ افغان طالبان کشمیر کی آزادی کا مطالبہ کریں گے اور بھارت اتنی پاور نہیں رکھتا کہ افغان طالبان کا مقابلہ کر سکے، کیونکہ افغان طالبان کے ساتھ پاکستان بھی ہوگا، چین بھی ہوگا۔ یہ سب ملک مل کر بھارت کو دبوچ لیں گے اور کشمیر کو بھارت کے منہ سے نکال لائیں گے۔ اور ایک بات یہ بھی جانی کہ امریکہ کے یوزیبل ہتھیار پاکستان کو نہیں ملنے والے،
پیارے دوستو آپ بھی اس موضوع پر اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں پاک فوج زندہ باد کا نعرہ ضرور لگائیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان ڈاکٹر علی کو اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد۔